Bismillahirrahmanirrahim. जनाब वज़ीर आज़म साहब, मेहमानान गिरामी, अस्सलाम वालेकुम और आज की तकरीब में तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। जैसे कि आपने अभी कारी साहब की तिलावत में समाअत किया, कुरान मजीद की सूरत दहर में अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर फरमाया है कि नेक लोग वो हैं जो कि मिस्कीनों, गरीबों, यतीमों और कैदियों को सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए खाना खिलाते हैं। इसी तरह हदीस मुबारका में इरशाद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि इस्लाम के सबसे बेहतरीन अमाल कौन से हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़रूरतमंदों को खाना खिलाना और सलाम में पहल करना। इन्हीं सुनहरी असूलों को सामने रखते हुए हमारे वज़ीर आज़म का अज़्म है कि पाकिस्तान में कोई भूखा ना सोए। वज़ीर आज़म की पॉलिसी डायरेक्शन है कि हमारे इस प्यारे मुल्क में कोई भूखा ना सोए और वज़ारत तख़फ़ीफ़ ग़ुरबत और समाजी तहफ़्फ़ुज़ पूरी तरह से मुतहर्रिक है कि इस पॉलिसी डायरेक्शन पर पूरी तरह से दयानतदारी से अमल दरामद हो। इस पॉलिसी पे अमल दरामद करने के लिए इस वक्त 3 प्रोग्राम्स चल रहे हैं। सबसे पहले वज़ीर आज़म की ख़ास डायरेक्शन और निगरानी में पूरे मुल्क में पनाहगाहें खोली जा रही हैं और इन पनाहगाहों में फ्री लंगर का इंतज़ाम होता है, जहाँ कोई भी जा सकता है, कोई भी ज़रूरतमंद जा सकता है, नंबर 1। नंबर 2, प्राइवेट ट्रस्ट्स के इश्तराक के साथ हम एहसास के दायरा कार में भी पूरे मुल्क में लंगर खाने खोल रहे हैं। और अब तीसरे नंबर पर हमने ये मोबाइल लंगर का यानी कि फूड ट्रक्स का निज़ाम शुरू किया है ताकि हम उन लोगों तक पहुंच सकें, उन ज़रूरतमंदों तक पहुंच सकें जो कि हमारी पनाहगाहों और लंगर तक नहीं पहुंच सकते। हमने इस प्रोग्राम की इब्तिदा तकरीबन 1 माह पहले इस्लामाबाद से की थी। यहाँ पे हमने फूड ट्रक्स इस्लामाबाद और रावलपिंडी से की थी। यहाँ हमने फूड ट्रक्स इंट्रोड्यूस किए थे और उस पायलट प्रोजेक्ट की बुनियाद पे जो हमने सीखा, हमने उस निज़ाम को बेहतर किया। वो बहुत कामयाबी से वो फूड ट्रक्स चल रहे हैं इन दोनों शहरों में और अब उसका दायरा कार बढ़ाया जा रहा है। 3 और शहरों में हम ये सिस्टम प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्शन थी कि इसको फ़ौरन रमज़ान से पहले आप इंट्रोड्यूस करें, जल्द से जल्द इसको मुल्क गिर प्रोग्राम बनाएं। इमीडिएटली हम इसको 3 शहरों में लेके जा रहे हैं, लाहौर, पेशावर और फैसलाबाद। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत ये प्रोग्राम जो है ये रोल आउट हो रहा है, जिसमें वफाकी और सूबाई हुकूमतों का जो रोल है वो ट्रक मुहैया करना, स्टाफ की तैनाती करना, स्टैंडर्ड्स ठीक करना, मॉनिटरिंग करना और रूट्स मुतय्यन करना ताकि हमें ये पता हो कि एक मखसूस रूट पे कौन सा ट्रक चल रहा है, किस वक्त पे वो कहाँ कहाँ रुकेगा और ऐसा निज़ाम कि कोई इसमें डुप्लिकेशन ना हो। तो ये तो गवर्नमेंट का इसमें रोल है। और जो प्राइवेट सेक्टर का इसमें रोल है वो फ्री खाना प्रोवाइड करना है। और सैलानी की अभी सेनेटर फैसल ने भी बात की, तो मैं उनकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि वो लंगरों में भी हमारी मुआवनत करते हैं और इस प्रोग्राम में भी 4 शहरों में उनकी हमारे साथ कमिटमेंट है कि वो हमारे गवर्नमेंट के ये जो ट्रक्स हैं उनमें फ्री खाना प्रोवाइड करेंगे। मैं चीफ़ सेक्रेटरी पंजाब और चीफ़ सेक्रेटरी केपी की ख़ास तौर पे मशकूर हूँ। दोनों चीफ़ मिनिस्टर साहिबान की बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने हमारी बहुत मुआवनत की और बहुत दिल से इस प्रोग्राम में अपना हिस्सा डाला ताकि हम जल्द से जल्द इन दोनों प्रोविंसेस में इसको शुरू कर सकें और आगे भी हम उन्हीं की मुआवनत से इसको आगे बढ़ाएंगे और इंशाअल्लाह बहुत जल्द बाकी फेडरेटिंग यूनिट्स में भी ये निज़ाम नाफिज करेंगे। क्योंकि हमारे पास डोनेशंस की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट्स आ रही हैं, तो हमने डोनेशन का एक निज़ाम मुतारिफ़ कराने जा रहे हैं। कल हम एक अकाउंट अनाउंस करेंगे जो कि प्राइम मिनिस्टर कोविड रिलीफ फ़ंड की तर्ज का फ़ंड होगा। उसका एक स्पेसिफ़िक नंबर कल टेलीविज़न पे अनाउंस हो जाएगा और कोई भी पाकिस्तानी शहरी कहीं से भी जो भी डोनेशन देना चाहता है वो किसी भी बैंक की ब्रांच में उस
اکاؤنٹ کے نام پہ ڈونیشن دے سکیں گے، نمبر 1۔ دوسرا، ہم نے ڈونیشن کی مینجمنٹ میں جو شفافیت کا نظام ہے اس پہ ہم بہت عرصے سے کام کر رہے ہیں، اور میں چاہوں گی کہ اس کی ایک جھلک میں آپ کو آج دکھاؤں، اور انشاءاللہ پرسوں ہم ایک تفصیلی ویڈیو میں جاری کروں گی جس میں یہ ڈونیشن مینجمنٹ سسٹم میں جو ٹرانسپیرنسی ہے اس کے بارے میں تفصیل سے لوگوں کو آگاہ کروں۔ تو یہ جو ڈونیشن مینجمنٹ سسٹم جو ہمارا ہے اس میں اگر کوئی ڈونیشن، یہ ایک مثال ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اگر کوئی ہمیں 2 لاکھ روپے کی ڈونیشن دے اور وہ ہمیں بتائے کہ کس کس احساس کے مد میں یہ ڈونیشنز جانی ہیں، تو ہم ہر مد میں اس کو انڈیویجول ٹرانسپیرنسی دیں گے کہ یہ ڈونیشن کہاں یوٹیلائز ہو رہی ہے۔ نیکسٹ پلیز۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس 2 لاکھ کی جو ڈونیشن کا بریک ڈاؤن ہے وہ 3 جگہ وہ ڈونیشن گئی ہے، اور یہاں پہ جو پناہ گاؤں میں ڈونیشن گئی ہے اس کی ہم ڈونر کو ویزیبلٹی دے رہے ہیں کہ وہاں پہ بیڈز میں کتنے بیڈز ہم نے لگائے، کتنے بلینکٹس لیے، پناہ گاہ میں واشنگ مشین لی، کتنے لوگوں کا کھانا ڈونیشن میں گیا۔ نیکسٹ پلیز۔ اگر ڈونیشن ایئر مارکڈ ہے اسکالرشپ کے لیے تو ہم کلیئرلی بتائیں گے کہ وہ اسکالرشپ کے لیے جو ڈونیشن ایئر مارکڈ ہے وہ کس کس کو گئی ہے، اور کیونکہ ڈونر کے پاس اپنا یونیک لاگ ان ہوگا اور وہ دیکھ سکیں گے کہ یہ کس انڈیویجول کو یہ ڈونیشن گئی ہے، کیا اسکالرشپ کے لیے گئی ہے یا پھر رہنے کے لیے جو وظیفہ ہوتا ہے اس کے لیے گئی ہے۔ نیکسٹ پلیز۔ اور انڈیویجول لیول تک آپ دیکھ سکیں گے کہ کس کو یہ ڈونیشن مارک ہوئی ہے، ان کا ٹیلی فون نمبر کیا ہے اور کس پرپس کے لیے ہوئی ہے۔ تھینک یو فار دا پریزنٹیشن۔ تو پرسوں انشاءاللہ ایک رمضان سے 1 دن پہلے یہ جو ہمارا ڈونیشن پورٹل ہے اس کی تفصیل بھی جاری ہو جائے گی، اور جیسے کہ میں نے کہا کل ہمارا جو اکاؤنٹ ہے اس کی تفصیل، اس کا نمبر ہم ٹیلی وائز کریں گے۔ اسٹیٹ بینک اور نیشنل بینک کی میں بہت مشکور ہوں، منسٹری آف فائنانس کی بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے لیے یہ ایک اسپیشل اکاؤنٹ سیٹ کیا ہے۔ یہ پورا جو نظام ہے اس کو اس پر احساس کی گورننس اینڈ انٹیگریٹی پالیسی کا اطلاق ہوتا ہے۔ یہ گورننس اینڈ انٹیگریٹی پالیسی ہم نے احساس پروگرام کی باقاعدہ منظوری کے 10 دن بعد کابینہ سے اس کی منظوری کرائی تھی، اور ہر احساس پروگرام پر اس گورننس اینڈ انٹیگریٹی پالیسی کا اطلاق ہوتا ہے۔ پوری ہماری کوشش ہے کہ حکومتی نظام میں جو فیصلے ہوں وہ قواعد و ضوابط کے مطابق ہوں، میرٹ کا بول بالا ہو، ٹرانسپیرنسی کا بول بالا ہو، ٹھیکوں کے نظام میں پوری طرح سے شفافیت ہو، اور جنرلی بھی پورا نظام ایک شفاف انداز سے چلے۔ بہت ہی بریفلی میں یہ بتانا چاہوں گی کہ احساس کے دائرہ کار میں اس وقت 3 قسم کے پروگرامز چل رہے ہیں۔ ایک تو وہ پروگرامز ہیں جو ملک گیر نیچر کے ہیں، جو پورے ملک میں لوگ ان سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ احساس کفالت، احساس بلا سود قرضہ، احساس تعلیمی وظائف اور احساس انڈر گریجویٹ اسکالرشپ پورے ملک میں اس وقت چل رہے ہیں۔ یہ ایک کیٹیگری ہے۔ دوسری کیٹیگری ان پروگرامز کی ہے جو مخصوص ڈسٹرکٹس میں ہیں اور جن کو ہم ایویلیویشن کے بعد اپ اسکیل کریں گے، اور ان میں احساس آمدن اور احساس نشو و نما شامل ہیں۔ اور تیسری کیٹیگری وہ پروگرامز ہیں جو ابھی کنسیپچولائزیشن کی فیز میں ہیں، پلاننگ کی فیز میں ہیں، جن پر کام بہت وزیر اعظم کی ڈائریکشن کے مطابق کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے، اور اس میں خاص طور پر احساس کی کریانہ سبسڈی اور احساس کی یوٹیلیٹی سٹور سبسڈی شامل ہیں۔ اسی ماہ رمضان کے مبارک مہینے میں ہم ستارہ مارکیٹ اسلام آباد میں احساس کا 1 ونڈو سینٹر کھولنے جا رہے ہیں، جس سے احساس کی جو پوری سروسز ہیں وہ ایک چھت کے نیچے تمام بینیفیشریز کی سہولت کے لیے مہیا ہوں گی۔ اور ہمارا جو سروے ہے جس کی بنیاد پر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ کون سا مستحق خاندان کس پروگرام سے مستفید ہو سکتا ہے، وہ آج کی تاریخ میں 80.4% سروے مکمل ہے۔ انشاءاللہ جون کے مہینے میں وہ سروے پائے تکمیل کو پہنچے گا، اور ابھی سے ہم نئے جو مستحق فیملیز ہیں ان تک اپنے تمام احساس کے ثمرات پہنچنے کی پوری طرح سے تیاریاں کر چکے ہیں۔
احساس کوئی بھوکا نہ سوئی کا جو پروگرام ہے ہمارے لیے ایک پرائیورٹی ہے، اور انشاءاللہ اس کو ہم پورے ملک میں بہت تیزی سے پھیلائیں گے۔ میں وزیر اعظم کا آخر میں خاص طور پہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ نہ صرف وہ ویژن ہمیں دیتے ہیں اور انسپریشن دیتے ہیں، بلکہ جو ہمیں مشکل فیصلے کرنے ہوتے ہیں نظام ٹھیک کرنے کے لیے، اور جو سخت فیصلے کرنے ہوتے ہیں اس میں بھی وہ پوری طرح ہمارے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں۔ آپ سب کا آج آنے کا یہاں بہت شکریہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔